बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान की बात जब की जाए तो फिर भारत क्यों पीछे रह जाए, जब क्रिकेट जो है एशिया की क्रिकेट और इसके अंदर दो ही जो आर्क राइवल जिनको कहा जाता है, तो इनका आपस में मुकाबलाबाजी ज़रूर चल रही होती है। अगर एक तरफ कामयाबियों का सफ़र चल रहा होता है तो दूसरी तरफ नाकामियाँ वो डिस्कस हो रही होती है। एक तरफ जो है वो उसकी कंट्रोवर्सी को क्रिएट किया जाता है, तो ये जो है ना वो बिल्ली चूहे का खेल जो है ना वो चलता ही रहता है। तो अभी हम बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान को जो है वो एक बूस्ट मिला हुआ है, पाकिस्तान की कामयाबियों का सफ़र चल रहा है। पाकिस्तान ने इंग्लैंड को होम सीरीज़ में हराया, ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया को जाकर हराया, जिम्बाब्वे में हराया, फिर उसके बाद साउथ अफ्रीका में भी कामयाबी हासिल की। अब जो है ना उसका जो है वो अगला सफ़र वेस्ट इंडीज़ के ख़िलाफ़, फिर उसके बाद ट्रायंगुलर सीरीज़ है, फिर चैम्पियंस ट्रॉफी का पाकिस्तान के अंदर होना, ये कामयाबियों का सफ़र है। दूसरी तरफ अगर हम सरहद पार जाकर देख लें तो वो एक कंसेक्टिव जो है वो सियासत का शिकार हो गए। ताहिर शाह साहब ने बहुत पहले कह दिया था, जब गौतम गंभीर को जो है हेड कोच बनाया जाना था, आउट ऑफ द बॉक्स सिर्फ सियासी एक भर्ती की गई थी। इस वजह से जो है ना उसमें सियासत सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को क्रिकेट का हक मिलने पर ही नहीं वो सियासत की रग उनकी फड़कती, बल्कि जो है वो हर जगह पर उनका धंधा गंदा खेल जो है वो हर जगह पर जो है वो इंकशाफ उसका होता रहता है। तो इसलिए जो है वो भारत में मुसलसल नाकामियों का सामना करना पड़ा और वो दर्द सर बन गया है। अब इंग्लैंड के खिलाफ उनकी 5 T20 मैचेस की सीरीज है, अगर उसमें उनको नाकामी होती है तो ये बुलशिट होगा बहुत बड़ा, क्योंकि उसमें रिंकू सिंह भी जो नाकाम चल रहे हैं, फिर उसके बाद और जो ना वो जो प्लेयर थे जिनके ऊपर बिश्नोई थे वो भी इतना ज़्यादा जो है ना वो कामयाबी नहीं दिखा रहे। चले हम वापस आ जाते हैं। तो अभी जो है टेंटेटिव उन्होंने चैंपियंस ट्रॉफी के लिए उन्होंने टेंटेटिव स्क्वाड का ऐलान अभी होने जा रहा है, और वो क्या है वो हम आपको अभी बता देते हैं। उसमें तब्दीलियां क्या होंगी। उसमें तब्दीली एक सबसे पहले तो ये है कि जो ना इल्लीगल फास्ट बॉलर एक्शन वाले जी, एक्शन वाले उल्टे एक्शन वाले, ठीक है जी, और बल्कि जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया की प्रोजेक्शन वाले, एक्शन वाले नहीं, इंडिया की प्रोजेक्शन वाले सिर्फ वो है बुमराह, जसप्रीत बुमराह, वो जी इंजरी का शिकार है। अब पता नहीं इंजरी का शिकार है या सिर्फ और सिर्फ एक बड़े कैमरे वाले टूर्नामेंट में बुरी तरीके से एक्सपोज होने से डरते हुए जो है ना वो उनको बाहर किया गया, उनको रेस्ट दिया गया है, या वाकई उनको इंजरी है वो नहीं है। और इसके अलावा और क्या क्या तब्दीलियां हैं वो हम इस एपिसोड में बात करेंगे। अपने इस फेवरेट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करना शेयर करना ना भूलिएगा। वंस अगेन थैंक यू वेरी मच जी। प्लीज़ ओवर टू यू, इंडिया की क्रिकेट को कैसे आप ओवरसी कर। देखिए मैं यहाँ पहले आपको मतलब आपको एक ये बात करने लगा हूँ, जिसको पेशगोई कहते हैं, फोरसी कहते हैं, और पहले आप फोरकास्ट कहते हैं। इंडिया की टीम मुझे नहीं लगता चैंपियंस ट्रॉफी में आपको कहीं नज़र आएगी। बेसिक क्या है, टूट का शिकार है, अंडर प्रेशर है, आउट ऑफ परफॉर्मेंस है, सारे सब ऑफ कलर है। आपने इस मार्क शाजीज वर्ड के जितनी भी खबरें अब तक दी हैं, जितनी भी शाजी ने प्रेडिक्शंस की हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आप ट्रैक रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए। चलें आज इसको भी जो है ना वो लिख लीजिए। शाजी कह रहे हैं कि टूट का शिकार इस तरह है, सियासत की इन्वॉल्वमेंट इतनी ज़्यादा हो गई है, पर्चियाँ चलना शुरू हो गई हैं, और इसी की वजह से आप देख लें कि उनकी जो ना वो नाकामियों का सिलसिला है शुरू से। और अब ये जो कह दिया गया है शाजी ने कि चैंपियंस ट्रॉफी में बुरे तरीके से जो है वो फ्लॉप होगी, एक्सपोज होगी। प्लीज़ देखिए, अब जसप्रीत बुमराह का कहा आपने, जहाँ कहा हमने कहा इलीगल एक्शन, हमने सबसे पहले कहा वहाँ पे उसको आवाज़ें लगती थी जग की। उसके बाद जो अगर ऑस्ट्रेलिया 4-1 से ना जीता तो शायद उसके पास से सैंड पेपर भी निकला है, जो अपने जूते चप्पल वो मोज़े उतार रहे थे तो उसमें सैंड पेपर निकला, जिसकी काफ़ी वहाँ पे अफवाह और हवा और पक्की बात हुई है। दूसरी बात है कि उनकी फिटनेस का प्रॉब्लम था, फिटनेस ऐसी नहीं होती कमर, शायद वो कोई इतना सीरियस है। आपकी बात में बड़ा वजन है। जब से गंभीर आए ना उनके हालात गंभीर हो गए जी, या गंभीर हो गए। यानी वो उसकी वजह ये क्या है कि वो एक लड़ाई का सिस्टम बन गया, क्योंकि उनका खुद अपना एक ऐसा टेम्परामेंट है कि वो टेम्परामेंटली अपनी किसी चीज़ को बर्दाश्त नहीं करते। मुझे पता लगा कि 5वें टेस्ट से पहले कोई झगड़ा हुआ जिसपे कप्तान जो थे उनके शर्मा साहब को का साथ को हुई वो फोर्सली मतलब ज़बरदस्ती बिठाया गया, जिसे उसने कहा कि जी मैं खुद बैठा हूँ।
اور پھر کوہلی کی پرفارمنس جو ہے جس میں سارے ہی میچز میں وہ پیچھے آؤٹ ہوا وکٹ کیپر سلپس میں، جس سے اس کا فٹ ورک اور جس سے اس کی آئی سائڈ کی جو ریفلیکسز کا سلو ہونا یا اس کا اتنا بڑا پلیئر ہو کے اب ڈکلائن کی طرف جانا، وہ بھی اس میں کافی عناصر شامل ہیں. جہاں اس کی اپنی پرفارمنس ہے وہاں پہ ٹیم کے اندر ایک سیاست بھی ہے. اس کے بعد جو آپ کے پاس سب سے اچھا ان کا پلیئر وہی ہے جیسوال، جو بڑا اچھا پرفارم کرا، اس نے بڑی اچھی پرفارمنس دی اور جس کو بڑا ریٹ کیا گیا. اس کے نیچے ان کے بیٹسمین کوئی نے ایک سینچری کی تھی، وہ بڑا اچھا تھا، اس نے سینچری کی تھی، اور 2 بیٹسمین نے سینچری کی. تو میرے خیال میں پانٹ جو ہے نا، پانٹ کو اس لیے زیادہ کرٹیسائز کیا جا رہا ہے کہ اس نے مطلب ٹیم کے لیے نہیں سوچا، الٹی سیدھی شاٹس کھیلنے گیا اور وہ اپنے وکٹس تھرو کرتا رہا. وکٹس یعنی ایک دفعہ 70-75 پہ بھی کھیلا تو اس نے وکٹ تھرو کیا. اچھا جی، ایک بات بڑی کرتے ہیں کہ جب پلیئر کی جو نا ریفلیکسز جو نا وہ ویک ہو جاتے ہیں تو پھر وہ سیاست کی طرف چلا جاتا ہے. اور بہت بڑی بات آپ نے یہ نو ڈاؤٹ کہ مطلب کہ اپنی اس جو ہاربل انجری تھی اس سے اس نے کم بیک تو اچھا کیا، اس نے انٹری تو ماری، لیکن میرا خیال ہے کہ شاید وہ ریفلیکسز اس کے جو ہے نا وہ ویک ہو گئے اس وجہ سے جو ہے نا مسلسل. اور اب وہ جو ہے نا وہ سیاست بازیوں اور جو ہے نا اپنی باری کے چکر اور وہ جو لیگ پولنگ اور پھر اس کے بعد کوئی نہ کوئی ڈنڈا پاوا سوٹا پھاڑ کے دینا نا، تو وہ کنارے لگنے والی بات. بالکل. اب دیکھیں نا وہ سلپس میں کیوں آؤٹ ہوتا ہے. سلپس کے آؤٹ ہونے کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کی وجہ ایک تو آپ کا فٹ ورک سلو، ایک آپ کا ریفلیکس سلو. پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ یہ مطلب بال کو ہوا میں اور آف دا ایئر آف دا پچ پکڑ نہیں سکتے کہ کس طرف گھومے گی، تو اس کی وجہ سے آپ کا فٹ ورک ادھر آتا نہیں ہے اور دوسرا بالر آپ پہ اسی جگہ پہ اٹیک کر رہا ہے جہاں آپ مسلسل آؤٹ ہو رہے ہوتے ہیں. تو آپ نے دیکھا وہ سلپس میں تیار ہوتے تھے، اس کا کیچ آتا تھا وہ پکڑ لیتے تھے. رہی بات آپ کا جو ان کا وہ گل ہے، اسی وجہ سے جو ہے سنجو سیمسن ایز اے وکٹ کیپر بیٹر ان کو جو ہے وہ کنسیڈر کیا جا رہا ہے چیمپئنز ٹرافی کے لیے اس کی جگہ پر، رشبھ پنت کی جگہ پر. اور تبدیلی کیا ہے؟ اور تبدیلی بھی شامی کو ظاہر ہے بمراہ کی جگہ پہ جو ہے نا وہ شامی کو لایا جا رہا ہے. اور پھر اس کے بعد وائس کیپٹن چونکہ پہلے بمراہ ہی ہونا تھا، لیکن چونکہ وہ اسکواڈ کا حصہ نہیں ہے اس وجہ سے اب نائب کپتان کون ہے؟ وہ ہے اپنا اس کا گل ہے. ٹھیک ہے، تو آگے چلیے پلیز. دیکھیں جو گیل جو ہے نا میرے خیال میں جو بڑا پسند پلیئر تھا، لیکن گیل کا میں نے دیکھا ایک تو رائٹ فٹ ان کا جب وہ پل کرتے ہیں رائٹ فٹ جو ہے وہ آف سٹمپ پہ نہیں جاتا اور ویٹ ٹرانسفر نہیں کرتا، اس لیے ان کا مڈ ڈاؤن پہ گیند جاتا ہے بجائے مڈ وکٹ اور اسکوئر کی طرف جاتا ہے، تو ادھر وہ آؤٹ ہوتے ہیں، کمزور شاٹ لگتی ہے آؤٹ ہوتے ہیں. دوسری چیز ہوتی ہے کرکٹ ایک عبادت ہے، اس کے لیے آپ کو گراؤنڈ کو اپنا ایک ماں اور اس کی طرح سمجھنا چاہیے. وہ زیادہ تر کرکٹ کے علاوہ دوسری سرگرمیوں میں بہت زیادہ وہ ہیں، ان کے ساتھ لڑکیاں ٹریول کرتی ہیں، وہ کرکٹ کے ہوٹل میں بھی نہیں رہتے، غائب رہتے ہیں. کافی دفعہ ان کے خلاف مطلب وہ ہوا ایکشنز بھی ہونے کی کوشش ہے، یا تو اس کا ڈنڈا زیادہ ہے اس لیے وہ اس کو وائس کپتان بنایا جاتا ہے، ٹیم کا حصہ بنایا جاتا ہے، یا وہ خود اپنے آپ کو ڈبو رہے ہیں جیسے نسیم شاہ نے ہمارے ہاں ڈبویا ہے، جیسے اب سائم ایوب کو ڈبونے کی کوشش کی جا رہی ہے جس کے لیے گروپ ہے جو اس کو تباہ کرنے کے پیچھے لگا ہوا ہے. اگر وہ جسے جو ہم نے گھڑی گھڑی نصیحت کرتے ہیں کہ وہ بجائے بڑے بڑے جو گرگے ان کا حصہ بننے کے بجائے اپنے کرکٹ پر کنسنٹریٹ کرے اور وہ اپنے آپ کو اوور آل نہیں کرے، تو میرے خیال میں وہ پھر کرکٹ پہ رہیں گے، نہیں تو ادروائز ختم ہو جائے گا. اور اس کے علاوہ ایک بڑی جو تبدیلی ہے انڈین اسکواڈ کے اندر وہ یہ ہے کہ جو سینئر ان کا پلیئر تھے اپنا اسپنر بلکہ آل راؤنڈر جڈیجا کو جو ہے وہ ریسٹ دیا جا رہا ہے اور ان کی جگہ پر اکثر پٹیل ہے اور پھر اس کے بعد کلدیپ وہ ہے اور سریش آئر جو ہے نا وہ بھی اس کے اندر شامل ہیں، وہ کیونکہ وہ تو شروع سے ہی بڑے فیورٹ ہیں گوتم گمبھیر کے، چونکہ ان کا بھی تعلق اسی فرنچائز سے ہے. بہت صحیح بات آپ کر رہے ہیں، بڑا اچھی بات ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں جڈیجا بھی اب وہ چیز نہیں رہی جو پہلے، اب چلاکیوں میں آ گیا. جب آپ زیادہ چلاک جو آپ نے بات کی، جب آپ کہیں پرفارم نہیں کرتے تو پھر آپ چلاکیاں چلتے ہیں، پھر اپنے آؤٹ ہونے کا بہانہ کر دیتے ہیں، امپائر پہ ڈال دیتے ہیں، بلے پہ ڈال دیتے ہیں، پیر پہ کر دیتے ہیں، بال دا کہتے ہیں زیادہ ہو گیا میرا پیر پھنس گیا سی یا مجھ سے بال، تو وہ پھر بہانہ کرتا ہے، وہ تیز کرتا ہے بھاجنے کی. جب تک آپ دیکھیں آپ کرکٹر رہے خود بھی، آپ اسپنر جو ہوتا ہے اور اسپیشلی ٹیسٹ ون ڈے اور T20 کے اندر آپ بال کو اسکور کو روکتے ہیں. ویسے ٹیسٹ میں بھی اکنامیکل ہونا چاہیے، لیکن وہاں پہ آپ لبھا کے آؤٹ کرتے ہیں. اسپنر ہمیشہ لبھا کے آؤٹ کرتا ہے، ویریشن سے آؤٹ کرتا ہے، اونچا پھینکا، تھوڑا تیز کر دیا، کریز ادھر سے یوز کر لیا، بالکل سٹمپس کے ساتھ آ کے کر لیا، مڈل آف دا کریز کا